बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपकी खिदमत में आज 7 आयात पेश कर रहा हूँ। ये 7 आयात किस्मत के 7 बंद दरवाज़ों को खोल देंगी। ये 7 बंद दरवाज़े क्या हो सकते हैं? रिज़्क़ का भी हो सकता है, खुशियों का भी हो सकता है, सेहत का भी हो सकता है, बीमारियों का भी हो सकता है, रुकावट बंदिश का भी हो सकता है, ख्वाह वो रिश्तों में है, इसके अलावा कारोबार में रुकावट वग़ैरह सब कुछ, पढ़ाई में क्या, जो मर्ज़ी आप है, 7 किस्मत के बंद दरवाज़े ये आयत खोलेंगी। ये वीडियो पूरी गौर तक देख लीजिए कि अमल क्या है, कैसा है और इस अमल की ज़कात क्या है। ये ज़रूर आप मुकम्मल देखिए। यकीन से मैं आपसे कह सकता हूँ कि ये अमल करने के बाद जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप मेरे चैनल पर ख़ुद बताएंगे कि आपने तो हम पे एहसान कर दिया इतना खूबसूरत अमल बता के। इंशाअल्लाह ज़रा वीडियो मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा अमल पेश करने जा रहा हूँ जो कि कुरान करीम का है, और ये स्पेशली उन लोगों का है जो कि हार चुके हैं, थक चुके हैं, जो समझते हैं कि शायद कोई वजीफ़ा उनके काम आने वाला नहीं है, उनके मामलात ऐसे हैं कि उनका शायद कोई हल ही नहीं है। नाज़रीन, कुछ उनके ऐसे मसले फंसे हुए हैं कि वो लोग थक हार चुके हैं और ऐसे लगता है कि वो ज़िंदगी से भी मायूस हो चुके हैं कि उनके मसाइल का हल कोई निकल ही नहीं रहा। नाज़रीन, आप लोगों को नहीं मालूम है कि हमारे घर में रखी हुई ये किताब, जिसका राइटर, लिखने वाला कौन है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। इसके एक एक हर्फ में कितनी ताकत है, ये शायद हमें मरने के बाद भी ना पता चले। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि नाज़रीन, कुछ आयात ऐसी हैं कुरान करीम की, वो आयात इन्ना रब्बी वाली हैं। इन्ना रब्बी का मतलब होता है कि बेशक मेरा रब। जी नाज़रीन, जहाँ पर तमाम इम्कानात नामुमकिन नज़र आना शुरू हो जाते हैं, जहाँ पर आपको अपने मसाइल बढ़ते हुए नज़र आते हैं और ऐसा लगता है कि ये अब हल होने वाले नहीं है, वहाँ पर ये आयात ऐसे काम करती हैं। यानी इन आयात का असर ऐसा है कि जो बंदा इनका विर्द करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, यकीन कीजिए कि उसके लिए तमाम अपने ख़ज़ानों के, रहमत के, बरकत के और इसी तरीके से खुशियों के दरवाज़े मेरा रब खोल देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बिल्कुल नहीं चाहता कि आप मायूस हों। नाज़रीन, इस चीज़ का ध्यान में रखिए कि जो सबसे बुरी चीज़ जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे नहीं चाहता वो ये है कि अल्लाह से मायूस हो जाना, या इस बात से आप मतलब यह है कि सोचना शुरू कर देना कि शायद मेरे दुखों का मदावा तो किसी के पास भी नहीं है। मैं जानता हूँ बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो मुख्तलिफ़ चैनल्स के वजीफ़े देख देख के वजीफ़े करते रहते हैं। देखिए नाज़रीन, मैं आपको एक बड़ी ख़ास चीज़ बताऊँ। मैं जब कुरान पाक पढ़ रहा होता हूँ तो मुझे लगता है कि कुरान पाक ख़ुद मेरे साथ बोलता है, बातें करता है, और ये हर उस शख्स को महसूस होता है जिसको मालूम है कि इस बुक का राइटर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। ये अल्लाह का कलाम है। अल्लाह का कलाम सिर्फ़ किताब की या वर्के के ऊपर प्रिंटिंग की हद तक नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी इस किताब के ज़रिए हमारे साथ बातें करता है, और बाज़ दफ़ा कोई आयत पढ़ते पढ़ते ऐसे इंसान, यकीन कीजिए कि हैरान हो जाता है, लगता है कि इस आयत में मेरे दुखों का हल मौजूद है। वो लोग जो कि थक चुके हैं और वो समझते हैं कि उनके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, रिश्ते नहीं हो रहे, या आमदन के कोई ज़रिए नहीं बन रहे, हुकूमत का काम तो टैक्स लगाना है, और एक आम मतलब ज़िंदगी, जो एक आम बंदे की ज़िंदगी है, उसको मज़ीद मुश्किलात में डालना है और अपने अय्याशियों पे ज़्यादा ज़ोर देना है। अब इसका भी हम क्या इल्ज़ाम दें, क्योंकि ये भी जायज़ नहीं है इस्लाम में कि शिकवा करें, ख्वाह वो हुकूमत से ही क्यों हो। तो बस हम तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ही आस लगाते हैं कि या अल्लाह, हमें हमारे मसाइल में हमारी मदद फरमा। तो मैं आपको एक नुस्खा पेश करने लगा हूँ 7 दिन का। नाज़रीन, ये 7 दिन, 7 आयात, इन आयात को कहते हैं इन्ना रब्बी का अमल, कि बेशक मेरा रब। नाज़रीन, हम समझते हैं कि हमारी अगर नौकरी नहीं लग पा रही, बच्ची का रिश्ता नहीं हो पा रहा, या कारोबार में कोई आ रही है, या कुछ घर में ऐसी मुसीबत परेशानी आ गई है जो जा नहीं रही है, और जब अरसा लंबा हो जाता है तो वही मायूसी बन जाती है। लेकिन नाज़रीन, ये जो आयात है मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन आयात के ज़रिए आपकी ऐसे मदद करेगा
کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ واقعی آج تک جس عمل نے کام نہیں کیا تھا وہ ان آیات نے کیسے عمل کر دیا۔ یہ آیات بہت بھاری ہیں، یہ آیات اتنی بھاری ہیں اور اتنی طاقتور یہ ہیں کہ اگر انسان گناہوں کے دلدل میں دھنسا ہوا ہو، کسی ایسی جگہ پر چلا جائے جہاں پر گناہ کیے بغیر انسان نکل بھی نہیں سکتا، ان میں سے ایک آیت بھی پڑھ لے تو میں آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ وہ ایسے وہاں سے نکلے گا جیسے یقین کریں کہ وہ کبھی اس کسی دلدل میں تھا ہی نہیں۔ اللہ رب العزت اس کو اس گناہوں سے بچا لے گا۔ اگر آپ مایوس ہو رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ بچوں کے رشتے نہیں ہو پا رہے، یا کوئی گھر کے کام ہیں، بچوں کی پڑھائی ہے، بیماری ہے، یا کچھ اور اس طریقے سے کوئی بیماریاں ہیں گھر میں، کوئی اور ایسے کام جو نہیں ہو پا رہے، یہ آیات پڑھیں گے تو جس طریقے سے آپ یہ پڑھتے جائیں گے، ایک ایک کر کے آپ کے دروازے کھلتے جائیں گے۔ بند 7 دروازے آپ کی قسمت کے ان 7 آیات میں موجود ہیں، ان کا حل موجود ہے۔ یہ آیات میں کاش کہ میں آپ کو وہ لفظ بتا سکتا، لیکن وہ لفظ بہت بھاری پڑ جائیں گے۔ ان آیات کا اثر ایسا ہے کہ آپ نے کرتے جانا ہے اس کا عمل، تو اللہ رب العزت انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، رحم و کرم سے، کیونکہ وہ رحیم اور کریم ہے، تو فرشتوں کو جو ہے بھیج دے گا کہ جاؤ اس بندے کا ابھی کام کر کے آؤ۔ یہ 7 آیات قسمت کے 7 بند دروازے ان آیات سے کھل جائیں گے۔ جی ناظرین، اب یہ نوٹ کرتے جائیے، میں آپ کو ایک ایک کر کے آیت بھی بتا رہا ہوں اور آپ کو میں ایک ایک کر کے اسکرین پہ بتا بھی رہا ہوں، اور انشاءاللہ ساری بھی آیت آپ کو بتاؤں گا۔ کرنا کیسے ہے غور سے سن لیجئے۔ آپ لوگ ایک تو ویڈیو نہیں نا پوری دیکھتے، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ 7 آپ نے اپنی مرضی کے دن رکھ لینے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ 7 دن جمعے سے شروع کریں، اگلی جمعرات تک کا یہ عمل ہے۔ 7 دن بنتے ہیں سارے۔ اگر آپ جمعے سے شروع کر رہے ہیں تو زیادہ بابرکت ہے، جمعرات سے شروع کر رہے ہیں تو بابرکت ہے، سوموار سے شروع کر رہے ہیں تو اور زیادہ بہتر ہے۔ کوشش کریں ان 3 دنوں میں سے آپ کوئی دن منتخب کر لیں، جمعرات، جمعہ یا سوموار، اس عمل کو شروع کریں اور 7 دن مکمل کریں۔ بڑا آسان، چھوٹی چھوٹی سی آیت ہیں، اور آپ نے 70 بار صبح، 70 بار شام کو پڑھنی ہے۔ صرف یہ ہے کہ پڑھنے سے پہلے، یعنی ان کی تسبیح کرنے سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ بے شک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور زیادہ بہتر ہے۔ تو پہلی آیت جو اسکرین پہ آ رہی ہے یہ غور سے سن لیجئے۔ یہ ہے، آپ نے فار ایگزامپل اگر جمعرات سے شروع کیا ہے تو ان ربی لغفور الرحیم، اس کو آپ نے 70 بار پڑھنا ہے صبح، 70 بار شام، اول آخر 3 بار درود پاک۔ یہ آپ کا ہو گیا پہلے دن کا عمل، ٹھیک ہے جی۔ اب دوسرے دن کا عمل آپ نوٹ کر لیجئے جی ناظرین۔ صبح 70 بار، شام 70 بار کیا پڑھنا ہے؟ ان ربی قریب مجیب، یہ ناظرین یہ والی آیت ہے۔ اب اگلے دن کا عمل یہ بھی سن لیجئے غور سے، ان ربی رحیم ودود، یہ والی آیت ہے۔ آپ نے اس کو صبح 70 بار، شام کو 70 بار۔ اس سے اگلے دن کا عمل یہ بھی نوٹ کر لیجئے، ان ربی بکیدہن علیم، یہ 70 بار صبح، 70 بار شام۔ اگلی آیت سن لیجئے، ان ربی علی کل شیء حفیظ، اب یہ اگلے دن کا عمل ہے، وہی 70 بار صبح، 70 بار شام۔ اگلی آیت سن لیجئے، ان ربی یبسط الرزق، ان ربی یبسط الرزق، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ پورا مکمل ایک سیٹ ہے۔ اب یہ 7ویں دن کا عمل شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ یہ آیت تھوڑی سی لمبی ہے، یہ آپ نے 70 بار پڑھنی ہے 7ویں دن، 70 بار صبح، 70 بار شام۔ وہ کیا ہے؟ وما ابرئ نفسی ان النفس الامارہ بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم، یہ والی آیت، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ نے اس طریقے سے پڑھنی ہے۔ اب یہ 7ویں دن، اب یہ آپ کا عمل ہو گیا مکمل 7 دن کا۔ اب آپ نے عمل کر لیا، اب بس آپ نے دعا کرنی ہے کہ یا رب العزت میں نے تیرے حضور یہ عمل پیش کیا ہے، اس عمل کو قبول فرما، اور میرے یہ مسائل ہیں۔ یہ پورا ایک مکمل کورس ہے ہر قسم کی حاجات کے لیے۔
کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے یہ حاجات چاہیے، مجھے اس حاجات کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ایک مکمل سیٹ ہے اور بڑا ہی طاقتور۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ضرور کیجئے گا۔ اللہ رب العزت دیکھیں آپ کے مسائل کیسے حل کرتا، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالی جب آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہوں گے، آپ کو لگے گا کہ جیسے سب دروازے جو بند ہو چکے تھے قسمت کے، وہ کھل گئے ہیں۔ آپ نے اسی چینل پر کومنٹ کر کے بتانا ہے کہ آپ کا کام کیسے ہوا، اور جو کہ ناممکن تھا یہ آپ نے ضرور بتانا ہے۔ آپ لوگوں سے میری گزارش ہے، ہم کسی بھی مطلب جو عمل پیش کرتے ہیں، ہم اس کے لیے کوئی شرائط نہیں رکھتے ہیں کہ یہ کریں گے یا وہ کریں گے، یہ کریں گے۔ اللہ کے حضور آپ نے عمل پیش کرنا ہے، لیکن اگر آپ چاہیں تو ایک عمل بیچ میں کر سکتے ہیں کہ ان 7 دن آپ نے یہ اگر کام کر لیں تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ کسی نہ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا ہے، کچھ بھی، اینی تھنگ، خواہ کسی کو سینڈوچ ہی کھلا دے، کسی کو ایک چھوٹی سی مطلب یہ ہے کہ پلیٹ چنے کی دال ہی کھلا دے، جو آپ کا دل کرے۔ کسی ایک غریب کو آپ نے روزانہ ان 7 دن کھانا کھلانا ہے۔ اس کی سمجھ لیجئے کہ یہ اس کی زکوٰۃ ہے، یہ آپ کیجئے، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالی آپ مجھے بھی یاد کریں گے، اور انشاءاللہ رب کریم کا بھی احسان مانیے کہ اللہ نے ہمیں کیسی کیسی آیات دی ہیں، اور اللہ رب العزت تو ہمارے کام کرنے کے لیے تیار ہے، اور اللہ رب العزت آپ کے کام کیسے کرے گا یہ آپ خود انشاءاللہ باذن اللہ تعالی